अलकादर केस का अंजाम भी साइफर केस और निकाह केस जैसा ही होगा और ये तारीख के कूड़ादानों के अंदर ये फैसला जाके गिरेगा। 16 जून तक लाहौर हाई कोर्ट के 8 मुकदमात में इमरान खान की अभी ज़मानत का फैसला नहीं होना। ईद से पहले इमरान खान का ये रिलीज़ करने का कोई भी इम्कान नहीं है। 5 जून को फैसले के बाद इमरान खान को रिहा किया जा रहा है, ये बात बिल्कुल गलत है और आवाम को गलत साइड पे लगाया जा रहा है। तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा हो तो आधे घंटे का केस है, इससे ज़्यादा का नहीं है। 15 मिनट हमारी तरफ से दलाइल हूँ। दूसरा बीबी की इमरान खान से पहले रिहाई के इम्कानात रोशन है। जो सरकारी निजूमी जो पेशन गोइयाँ करते रहते हैं वो पहले भी कह रहे हैं कि PTI के MNAs को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अदालत जिस वक्त कहेगी, जिस वक्त तारीख डालेगी, हम दलाइल के लिए मौजूद हैं, हम तैयार हैं और हम रेडी हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हामिद चौधरी और आप देख रहे हैं माश डिजिटल। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ खालिद यूसुफ चौधरी साहब मौजूद हैं और ये इमरान खान के वकील हैं और कानूनी टीम का हिस्सा है इमरान खान की। अलकादिर केस, तोशा खाना केस, ऐसे बहुत से केसेस जो हैं वो इन्होंने देखे हैं। इद्दत केस का भी जो एक फ़ैसला आया था उसमें भी इन्होंने बड़े दलाइल पेश किए थे। इसी हवाले से आज ये हमारे साथ मौजूद हैं। जैसा कि 5 तारीख को हाई कोर्ट में दोबारा से अलकादिर केस की जो अपील है वो समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। इसी हवाले से इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा खालिद साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। खालिद साहब, ये बताइएगा कि 5 तारीख को जो है वो हाई कोर्ट में अलकादिर केस की जो है वो दोबारा से अपील जो है वो मुकर्रर हो गई है समाअत के लिए। तो एक तो आप इसको कैसे देख रहे हैं और ये समाअत जो है वो हतमी समाअत होने जा रही है या अभी ये सिर्फ़ एक शुरुआत है? तो आप क्या देख रहे हैं इसमें? देखें, इस पे मैं केस मुकर्रर होने पे 2 ओपिनियन है। एक तो जिस तरह केस मुकर्रर करवाया गया, जितनी एफर्ट्स के बाद हमारे जितने कानून साज थे, लॉ मेकर थे, फेडरल के भी और पंजाब के भी, वो अदालत के साथ सारे यकजहती के लिए पहुँचे। इतनी कोशिश और काविश के बाद ये केस मुकर्रर हुआ। तो इसमें एक चीज़ का हमें दुख भी होता है कि अदालतों की तरफ से किस तरह ताख़ीर की गई और जिस तरह फिर अदालतों के सामने आके हमने कोशिश की कि अदालत के सामने खड़े हों, लॉ मेकर्स आए, उसके बाद जाके फिक्सेशन हुई। ये एक बड़ा मेरे ख्याल से हमारे निज़ाम इंसाफ के लिए बड़ा अफसोस की बात है कि इतनी ताख़ीर नहीं होनी चाहिए थी। 17 जनवरी को सज़ा सुनाई गई, तो इस दरख्वास्त ज़मानत को बहुत अगर ताख़ीर भी की जाती, कम अज़ कम मार्च के महीने तक सुन लिया जाना चाहिए था, ना कि उसको यहाँ जून के अंदर जाके समाअत के लिए मुकर्रर किया जाता। और दूसरी बात ये अब मुकर्रर हुआ है और इसमें ये बुनियादी तौर पे प्रॉपर समाअत की दूसरी तारीख है। पहली समाअत पे जो हमारे दलाइल हुए, इससे पहले ज़ाब्ते की मुख्तलिफ समाअतें, कभी एतराज़ात लगा दिए जाते, कभी मुख्तलिफ ऑनवर्ड गुज़िश्ता 5 माह से इसको मुख्तलिफ फेज़ से गुजरते। 27 जनवरी को हमने अपील फ़ाइल की थी और फिर करते कभी समाअत हो रही है, कभी नहीं हो रही, फिक्स नहीं हो रही है, एतराज़ात लग गए। इस तरह के मुख्तलिफ जो दफ्तरी उलझनों में ज़्यादा घुमाया गया। फिर अगर आपने देखा हो कि एक दिन जो इमरान खान की हमशीराएँ थीं, अलीमा खान थीं और बाकी दोनों जो हमशीराएँ हैं, वो हमारी नेशनल असम्बली के और सेनेट के अपोजिशन लीडर, हमारे MNAs और हमारी पूरी लीगल टीम, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो एडमिन ऑफिसर्स हैं, जो दायरी ब्रांचेस हैं, वहाँ वो ख़ुद विज़िट करते रहे, वो ख़ुद फ़ाइल के पीछे जाते रहे कि इस केस को मुकर्रर किया जाए। ऐसा पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर, बल्कि बरसगीर की तारीख़ के अंदर इससे पहले कभी देखने को नहीं मिला और ना कभी ऐसा हुआ। तो ये एक फिक्सेशन की भी अपनी एक नाइंसाफ़ी की और एक बड़े जद्दोजहद की एक पूरी तारीख़ है। ये सिर्फ़ एक तारीख़ नहीं है, ये केस की तारीख़ नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ की एक पूरी तारीख़ है। चलें, केस तो मुकर्रर हो गया है। ये बताइएगा कि कानूनी टीम जो है उसने अपनी तैयारी मुकम्मल कर ली है 5 तारीख की समाअत के लिए? जी, हमारी तैयारी 27 जनवरी 2025 को ही मुकम्मल थी। अदालत जिस वक्त कहेगी, जिस वक्त तारीख डालेगी, हम दलाइल के लिए मौजूद हैं, हम तैयार हैं और हम रेडी हैं। तो आप क्या समझते हैं अगर इस अलकादिर केस जो है वो फैसले तक जाता है, तो क्या आप समझते हैं कि ये लोअर कोर्ट का जो फैसला है ये बरकरार रखा जाएगा या कि यहाँ से कोई रिलीफ इमरान खान को मुयस्सर आ सकता है? देखिए, मेरिट पे अगर इस केस को सुना जाता है, मेरिट पे अलकादिर केस का फ़ैसला दिया जाता है, तो अलकादिर केस का अंजाम भी साइफर केस और निकाह केस जैसा ही होगा और ये तारीख के कूड़ादानों के अंदर ये फ़ैसला जाके गिरेगा। का अमूमी तौर पर जो है तासुर दिया जा रहा है कि नवाज़ शरीफ को जब पानामा में उनके ख़िलाफ़ केस चला और फिर अकामा पे उनको जो है वो सज़ा दे दी गई, मगर जब उनके लिए आसानियाँ पैदा की गई तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो उनका
تم پہ وہ اپنا انگوٹھا لگوانے جو ہے وہ خود ان کے پاس جاتی ہے. تو کیا عمران خان کے معاملات پہ بھی عمومی تاثر دیا جا رہا ہے؟ عوام کی جانب سے کچھ لوگ یہ سوالات اٹھا رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسا کوئی دوبارہ سے کچھ ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، عمران خان کی 9 مئی کی 8 مقدمات میں درخواست ضمانت کی سماعت 16 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے. 16 جون تک لاہور ہائی کورٹ کے 8 مقدمات میں عمران خان کی ابھی ضمانت کا فیصلہ نہیں ہونا. اب عید سے پہلے عمران خان کا یہ ریلیز کرنے کا کوئی بھی امکان نہیں ہے. یہ بات بالکل جھوٹ ہے کہ 5 جون کو فیصلے کے بعد عمران خان کو رہا کیا جا رہا ہے. یہ بات بالکل غلط ہے اور عوام کو غلط سائڈ پہ لگایا جا رہا ہے. کوئی ایسا امکان ابھی نظر نہیں آ رہا ہے. اگر میرٹ پر دیکھا جائے تو یہ جو کیسز ہیں، یہ آپ ایک قانون دان ہے، قانونی حیثیت میں اگر آپ مجھے بتائیں ایک پارٹی کی مناسبت سے ہٹ کر اگر ایک قانونی طور پر مجھے جواب دیں تو یہ کتنے دن چل سکتا ہے اگر میرٹ پہ فیصلہ ہو؟ دیکھیں، میرٹ پہ اگر یہ اس کیس کو سنا جائے تو میرے خیال سے بہت زیادہ ہو تو آدھے گھنٹے کا کیس ہے، اس سے زیادہ کا نہیں ہے. 15 منٹ ہماری طرف سے دلائل ہوں اور ان کا ریبٹل نیب کی طرف سے 15 منٹ، اور یہ آدھے گھنٹے کا کیس ہے، اس سے زیادہ کا نہیں ہے. اچھا، بشرا بی بی جو ہیں وہ بھی پابند سلاسل ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ. ان کے کیسز کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیجیے، کیونکہ وہ تو بالکل منظر عام سے جو ہے ان کے کیسز کے حوالے سے تو کوئی ایسی خبریں نہیں ہیں. تو یہ بھی بتائیے کہ ان کا کوئی عمران خان سے پہلے کوئی آنے کے چانسز موجود ہیں؟ دیکھیں، بشرا بی بی کے ساتھ بھی عمران خان کے مقدمات کے ساتھ توشہ خانہ کا کیس ہے، القادر کیس ہے، اس کے اندر ان کو ملوث کیا گیا ہے. بشرا بی بی کو صرف ایک کیس تھا، سائفر کیس، اس کے اندر ان کو نامزد نہیں کیا گیا. باقی عمران خان کے تمام مقدمات کے اندر ان کو نامزد کیا گیا ہے اور ان کو بھی سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا ہے. البتہ ان مقدمات میں بشرا بی بی کی عمران خان سے پہلے رہائی کے امکانات روشن ہیں، چونکہ بشرا بی بی کی گرفتاری جو ہے وہ صرف ایک کیس القادر کی حد تک ہے، جبکہ عمران خان کے خلاف ابھی انہوں نے اور بہت سارے مقدمات ہیں، جیسے 9 مئی کے 8 مقدمات کی ضمانتیں ابھی تک ان کی نہیں ہوئی. راولپنڈی کے جو ہمارے 7 مقدمات ہیں ان کے اندر درخواست ضمانت کا بھی وہ اس کے اوپر بھی ابھی وہ بقایا ہے، اور یہ بھی القادر کیس بھی ہے. تو بشرا بی بی کے رہائی کے امکانات عمران خان سے پہلے رہا ہونے کے. اچھا، یہ بتائیے گا، آپ نے 9 مئی کے کیسز کی بات کی تو آج ہی جو ہے وہ یہ خبر آئی ہے ATC کورٹ سے، دہشت گردی کی عدالت سے، جو ہے 9 مئی کے مقدمات میں جو ہے وہ تھانہ رمنا کا کوئی مقدمہ تھا 9 مئی میں، تو اس میں جو ہے وہ ایک MNA سمیت جو ہے وہ 13 یا غالباً 14 لوگوں کارکنان کو سزائیں دی گئی ہیں، جس میں کہ قید کی سزائیں بھی ہیں اور جرمانے بھی عائد کی گئے ہیں. تو آپ اس پہ کیا کہیں گے اور اس کے متعلق اس وقت آپ کے پاس کیا جو ہے وہ پیشن گوئی ہے آپ کی، اور کیا آپ کے پاس خبر ہے اس کے متعلق؟ دیکھیں، میں اس کو قابل افسوس کہوں گا. سپریم کورٹ کے فیصلوں کی روشنی کے اندر، ضابطہ فوجداری کے جو بنیادی اصول ہیں ان کی روشنی کے اندر، کرمنل لاء کے جو بنیادی اصول ہیں ان کی روشنی کے اندر، یہ مقدمات چل ہی نہیں سکتے تھے، ان کا ٹرائل ہی نہیں ہو سکتا تھا، لیکن سزائیں سنائی گئیں. ایک لحاظ سے یہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے، جس میں پاکستان تحریک انصاف کو اسمبلیز نیشنل یا پروونشل، ان اسمبلیز کے اندر عوام کے نمائندوں کو اس طرح نائل کر کے سیٹیں خالی کروانا ایک عزم لگتا ہے اس کے پیچھے مجھے. جیسا کہ اس کے حوالے سے مختلف جو سرکاری جو خود ساختہ ترجمان ہوتے ہیں یہاں، جو آ کے پیشن گوئیاں کرتے رہتے ہیں، سرکاری نجومی بہترین لفظ ہوگا میرے خیال سے، جو سرکاری نجومی جو پیشن گوئیاں کرتے رہتے ہیں، وہ پہلے بھی کہہ رہے ہیں کہ PTI کے MNAs کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے گا اور پھر ان سیٹوں پہ ضمنی انتخاب لڑایا جائے گا، اور پھر یہ 27ویں ترمیم 28ویں ترمیم پتہ نہیں کون کون سی ترمیموں کے لیے کی طرف یہ پھر جائیں گے. تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو آج کا فیصلہ ہے یہ ان خبروں کو جو ہے جو وہ کہا جا رہا ہے کہ D سیٹ لوگ کیے جائیں گے، ان کا کوئی خاکسار نظر آ رہا ہے، کوئی اشارہ نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں، اب جتنے مقدمات ہیں 9 مئی کے مقدمات جتنے بھی ہیں، پہلے بنیادی طور پہ یہ مقدمات بن ہی نہیں سکتے. جس طرح ان کے اندر دہشت گردی کی دفعات لگائی گئی ہیں، یہ سرے سے نہیں بنتی، چونکہ دہشت گردی کا کیس بنانے کے لیے پورا پیرامیٹر ہے اور اس کے لیے سپریم کورٹ کی واضح گائیڈ لائنز موجود ہیں. اب ان واضح، اور اس کے علاوہ جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہے اس کے اندر باقاعدہ ٹیررزم کی ڈیفینیشن موجود ہے، تعریف موجود ہے. آپ ان کو اٹھا کے دیکھیں تو یہ مقدمات سرے سے اس کے اوپر پورا اترتے ہی نہیں ہیں. پہلی بات، آپ پھر ان مقدمات کا آپ ٹرائل کرتے ہیں جہاں شہادت سرے سے موجود ہی نہیں ہے، آپ سرکاری گواہان کے علاوہ کوئی گواہان ہی نہیں ہے، تو ان کیسز کی بنیاد پہ آپ عوام کے منتخب نمائندوں کو نائل کریں اور عام غریب لوگوں کو آپ جیلوں کے اندر ڈالیں.
یہ انصاف کے خلاف ہے. یہ انصاف کے خلاف ہے جی. یہ خالد یوسف چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یا آپ نے ان کی گفتگو سنی. اپنے میزبان حامد چودھری اور معاش ڈیجیٹل کی ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.